پیغمبر نے کہا کون جائے گا پورے مجمع کے آخر سے ایک آواز اٹھی انا لہو یا رسول اللہ میں ہوں پورے مجمع نے موڑ کے دیکھا وہی کھڑا تھا جسے کھڑا ہونا چاہیے علی بیٹھ جاؤ کون جائے گا اچھا بلا وہ جا رہا تو اگر علی کو بھیج دیتے تو مرید کہتے ہمارے پیروں کو چانس ہی نہیں ملا کون جائے گا آپ جائیں گے آپ اور بڑے ناز سے چلا میرا مولا جیسے ہلکی ہلکی پھوار میں شیر ببر شکار کے لیے چلتا لیکن کیا کروں میں نے تو تجھے آج تک لڑتے دیکھا ہی نہیں علی میں نے تجھے کبھی لڑتے نہیں دیکھا مشکرا کے علی فرماتے آج کے بعد دیکھو گے بھی نہیں مولا نے بھی تین آپشنز رکھی اس کے فرسٹ آف آل کلمہ پڑھ وہ کچھ بزرگوں کو دیکھ کے مسکرایا اس نے کہا نہیں دوسری شرط رکھی بھاگ جاؤ کہنے لگا یہ بھی نہیں ہو سکتا عورتیں تانا دیں گی غیرت ہو تو کافروں میں بھی ہوتی ہے مولا نے کہا چل تیسری اور آخری بار وار کر اس کا نہیں پہلے آپ کریں علی نے کہا پھر تجھے چانس نہیں ملا قتل ہوا اور پتہ نہیں کتنے مالیت کے زیورات اس کے گرے پڑے علی قتل کر کے چل پڑے اور وہ آ گئے وہی سمجھ تو آپ گئے ہوں گے آ گئے جان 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 اتنا قیمتی سامان یہ تو اٹھا لے علی نے فرمایا میں مال غنیمت کے لیے نہیں لڑتا